ये आकाशवाणी का श्रीनगर स्टेशन है। अब आप आशिक खांडे से खबरें सुनिए। पहले पेश हैं सुर्खियां। जम्मू कश्मीर मकामी बल्दियाती इदारों से मुतल्लिक कवानीन तरमीमी बिल 2024 को लोकसभा की मंजूरी। ओबीसीज को मकामी बल्दियाती इदारों में रिजर्वेशन के लिए राह हमवार। कठवा में लेफ्टिनेंट गवर्नर ने एटॉमिक नार्थ प्राइवेट लिमिटेड के नए ऑफिस कम्प्लेक्स का किया इफ्तिताह। कहा, इदारे के कयाम से तकरीबन 1500 नौजवानों को मिलेगा रोजगार। नामवर शायर, अदीब और ब्रॉडकास्टर फारूक नाज़की का इंतकाल। कई सियासी, समाजी, अदबी और सहाफती तंजीमों का इजहार रंज। और द्रास में विंटर कार्निवाल 2024 इख्तिताम पजीर। अब खबरें तफसील के साथ। लोकसभा ने आज जम्मू कश्मीर के मकामी बल्दियाती इदारों से मुतल्लिक कवानीन तरमीमी बिल 2024 को मंजूरी दी है। इस बिल के जरिए जम्मू कश्मीर पंचायती राज एक्ट 1989, जम्मू कश्मीर म्यूनिसिपल एक्ट 2000 और जम्मू कश्मीर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन एक्ट 2000 की कुछ दफात में तरमीम की जाएगी। इस बिल में यूटी की म्यूनिसिपलिटी के इदारों और पंचायतों में दीगर पसमानदा तबकों को रिजर्वेशन देने और कानून के तहत जम्मू कश्मीर के मकामी इदारों में इस्तेहकाम लाने की बात कही गई है। आजादी के 75 साल बाद पहली मर्तबा इस बिल में जम्मू कश्मीर के दीगर पसमानदा तबकात के अफराद को इंसाफ देने की बात की गई है। बिल पेश करते हुए अमूर दाखिला के वजीर मुमलिकत नित्यानंद राय ने कहा कि अभी तक जम्मू कश्मीर के ओबीसीज को नजरअंदाज किया गया था। उन्होंने कहा कि दफा 370 हटाए जाने के बाद जम्मू कश्मीर तरक्की की राह पर गामजन है और इस कानून की रूह से ओबीसी को मकामी इदारों में रिजर्वेशन हासिल होगा। वजीर मौसूफ ने कहा कि इस कानून के मुताबिक मकामी इदारों के इंतखाबात कराने की जिम्मेदारी रियासती इंतखाबी कमीशन की होगी। इससे पहले बहस का आगाज करते हुए कांग्रेस के जसबीर सिंह गिल ने कहा कि जम्मू कश्मीर के मकामी इदारों में ओबीसी रिजर्वेशन की बात एक अच्छी पहल है, ताहम उन्होंने जम्मू कश्मीर के मकामी इदारों में सिखों की नुमाइंदगी के लिए कुछ दफात शामिल करने का मुतालबा किया। उन्होंने जम्मू कश्मीर के मकामी इदारों की इक्तिसादी खुद मुख्तारी की भी बात की। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज गोवा में तवानाई के शोबे में मुल्क के अज़म को आगे बढ़ाते हुए एक अहम संग मील के तौर पर इंडिया एनर्जी वीक 2024 का इफ्तिताह किया। इस मौके पर हाजरीन से खिताब करते हुए वजीर आजम ने तवानाई के शोबे में भारत की गैर मामूली सरमायाकारी पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि भारत मुल्क भर में सस्ती तवानाई को यकीनी बनाने के लिए बड़े पैमाने पर सरमायाकारी कर रहा है, जिसकी नजीर माजी में नहीं मिलती। नरेंद्र मोदी ने भारत के दुनिया की सबसे ज्यादा आबादी वाले मुल्क होने के बावजूद सिर्फ 4% की शरह से मामूली कार्बन अखराज को बरकरार रखने में गैर मामूली कामयाबी को भी उजागर किया। वजीर आजम ने तवानाई के मामलात पर नक्शराह फराहम करने में एक आलमी कायद के तौर पर भारत के रोल की निशानदेही की। उन्होंने तवानाई के बुनियादी ढांचे को वुसअत देने के तई मुल्क के अज़म को दोहराया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज बिलावर कठवा के दोरंगांव में एटॉमिक नार्थ प्राइवेट लिमिटेड के नए ऑफिस कम्प्लेक्स का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने आईटी सर्विसेज कंपनी, नौजवानों और बिलावर और इससे मुल्हिका इलाकों में रिहाइश पजीर लोगों को मुबारकबाद दी है। उन्होंने इलाके में रोजगार के बड़े मौके पैदा करने और तकनीकी जिद्दत तराजी को फरोग देने के लिए एटॉमिक नार्थ प्राइवेट लिमिटेड की तारीफ की। उन्होंने कहा कि यह इदारा एक सरकर्दा आईटी सर्विसेज कंपनी है जिसके दफातर हिंदुस्तान, कनाडा, अमरीका, बरतानिया में मौजूद हैं और जम्मू कश्मीर के गांव देहात में इक्तिसादी बहाली के लिए सरकार के अज़म का सबूत है। पहले मरहले में एटॉमिक नार्थ 100 एग्जीक्यूटिव्स के साथ बीपीओ ऑपरेशन शुरू करेगा, जिसमें 90% से ज्यादा मकामी नौजवान शामिल होंगे, जबकि दूसरे मरहले में कंपनी एक डेटा सेंटर, नेटवर्क ऑपरेशन सेंटर और सिक्योरिटी ऑपरेशन सेंटर कायम करेगी, जो न सिर्फ 1500 नौजवानों को रोजगार फराहम करेगी बल्कि मुआशी तरक्की को मजीद आगे बढ़ाएगी। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जम्मू कश्मीर इंतजामिया के यूटी में सन्नती सरमायाकारी के जमीनी निफाज में सहूलत पैदा करने के अज़म को भी दोहराया। उन्होंने मरकज के जेर इंतजाम इलाके में आईटी और आईटी से चलने वाली खदमात के शोबे की कंपनियों के नए मंसूबों के कयाम के लिए इंतजामिया की तरफ से हर ताउन का यकीन दिलाया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर यूटी के अबूरी बजट 2024-25 की सदाइश करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी और वजीर खजाना निर्मला सीतारमन का शुक्रिया अदा किया है। उन्होंने कहा कि यह बजट किसानों, खवातीन, नौजवानों, समाज के पसमानदा तबके के लिए वक्फ है और मरकज के जेर इंतजाम इलाके में बुनियादी जमहूरियत को मजबूत करने की कोशिश है। उन्होंने कहा कि अबूरी बजट तेज रफ्तार इक्तिसादी तरक्की के हुकूमत के अज़म को उजागर करता है। उन्होंने कहा कि यह बजट ज़राई मईशत की तेजी से तौसी
توسیع پر توجہ مرکوز کرتا ہے اور علاقائی عدم توازن کے مسئلے سمیت دیہی شہری تقسیم کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ایل جی نے کہا کہ یہ بجٹ سرمایہ کاری کے لیے ایک سازگار ماحول پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ صنعتی ترقی میں سرعت بھی لائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بجٹ اس بات کو یقینی بنائے گا کہ صنعتیں زیادہ روزگار پیدا کریں، سرمایہ کاری کے لیے نشاندہی کیے گئے شعبوں کو مدد فراہم کریں اور یہ یو ٹی میں اسٹارٹ اپ کے ماحول کو فروغ دے گا۔ منوج سنہا نے جموں کشمیر میں صحت کی سہولیات اور طبی تعلیم کے بنیادی ڈھانچے کی بے مثال توسیع کے لیے بھی وزیر اعظم نریندر مودی اور مرکزی وزارت صحت کا شکریہ ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیا نرسنگ کالج سرحدی ضلع کپواڑہ میں طبی تعلیم کے بنیادی ڈھانچے اور مجموعی صحت کی دیکھ بھال کو بڑھانے میں ایک طویل سفر طے کرے گا۔ جموں میں آج ایک میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے ثقافت کے پرنسپل سیکرٹری سریش کمار گپتا نے لائبریری اور ریسرچ محکمے کے کام کاج کا جائزہ لیا۔ میٹنگ میں ڈائریکٹر لائبریریز اینڈ ریسرچ محمد رفیع، ڈائریکٹر فائنانس کلچر ایس ستنام سنگھ، ثقافت کے خصوصی سیکرٹری ترشالہ کماری اور دیگر متعلقہ افسران موجود تھے۔ اس موقع پر محکمے کے ڈائریکٹر نے ایک پریزنٹیشن کے ذریعے محکمے کی کامیابیوں، انسانی وسائل، عملے اور موجودہ اسامیوں کے بارے میں تفصیلات پیش کی۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے پرنسپل سیکرٹری نے کہا کہ لائبریریز اینڈ ریسرچ ڈپارٹمنٹ خطے میں علم کی ترسیل اور علمی سرگرمیوں کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نامور براڈ کاسٹر، سکالر، شاعر اور ادیب فاروق نازکی انتقال کر گئے۔ انہوں نے کٹرا کے شری ماتا ویشنو دیوی سپر اسپیشلٹی اسپتال میں آج صبح آخری سانس لی۔ مرحوم ایک نامور شاعر اور ادیب ہونے کے ساتھ ساتھ دوردرشن کیندر سری نگر اور آکاشوانی سری نگر کے سربراہ بھی رہے ہیں۔ مرحوم جموں کشمیر کے سابق وزرائے اعلیٰ فاروق عبداللہ اور عمر عبداللہ کے میڈیا ایڈوائزر بھی رہے ہیں۔ فاروق نازکی نے اپنے براڈ کاسٹنگ کیریئر کا آغاز آکاشوانی سری نگر کے 70 اور 80 کی دہائی میں مشہور پروگرام زونڈب میں بطور رمبا کا کردار نبھانے کے ساتھ کیا تھا۔ فاروق نازکی کے انتقال پر سیاسی، سماجی، ادبی اور صحافتی برادری نے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے سوگوار خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ آکاشوانی سری نگر اسٹیشن میں آج ایک تعزیتی اجلاس منعقد کیا گیا جس میں تمام یونٹوں بشمول شعبہ خبر نے مرحوم کو زبردست خراج عقیدت ادا کیا اور ان کی خدمات کو یاد کیا۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، نائب صدر عمر عبداللہ، جموں کشمیر اپنی پارٹی کے سربراہ سید محمد الطاف بخاری، نائب صدر ظفر اقبال منہاس، پی ڈی ایف کے چیئرمین حکیم محمد یاسین، نامور براڈ کاسٹر عبدالحد فرہاد، مہجور فاؤنڈیشن کے صدر پیرزادہ عبدال مہجور، کشمیر رائٹرز فورم کے صدر فاروق ربیع آبادی، سٹیزنز کونسل بانڈی پورہ کے چیئرمین پروفیسر اسماعیل آشنا اور غیور فاؤنڈیشن کے صدر سید شوکت غیور، انجمن شعراء اردو کے صدر پرویز مانوس نے بھی ان کے وفات پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ جن ادبی تنظیموں نے فاروق نازکی کے انتقال پر دکھ کا اظہار کیا ہے ان میں ادبی مرکز کمراز، احد زرگر میموریل ریسرچ فاؤنڈیشن، دائرہ ادب دلینا، جہلم بزم ادب نائد کھے، بہار ادب شاہورہ پلوامہ، جموں کشمیر مراز کمراز اکیڈمی، کیشور ادبی فورم شوپیان، سول سوسائٹی بڈگام، گلشن علم و ادب کانسپورہ، بزم ادب بٹپورہ کانہامہ، حقانی میموریل ٹرسٹ، کشمیر گلوکار سوسائٹی، ہرمکھ ادبی مرکز گاندربل، سوشکرال ادبی کلچرل سنگم پلوامہ، کشمیر بانڈ تھیٹر واتھورا، پیر پنچال ادبی فورم بانہال، کاروان ادب ڈب گاندربل اور ریجنل لینگویجز ایسوسی ایشن شامل ہیں۔ لداخ میں دراس ونٹر کارنیول 2024 وشوناتھن اسٹیڈیم میں شاندار طریقے سے اختتام کو پہنچا۔ اختتامی تقریب کا افتتاح مہمان خصوصی 14ویں کور کے کور کمانڈر راشم بالی نے میدان میں علامتی پگ پھینک کر کیا۔ تقریب پر ایک ثقافتی پروگرام پیش کیا گیا جس میں شینا، بلتی اور پرگی زبان کے فنکاروں نے سامعین کو محظوظ کیا۔ ان کھیلوں کے دوران شائقین نے سنسنی خیز مقابلوں کا مشاہدہ کیا جس میں مردوں کی آئس ہاکی میں ہمالین ہاکس ریڈ بطور چیمپئن بن کر ابھرے، جبکہ سپر سٹار دراس نے تیر اندازی میں فتح حاصل کی۔ خواتین کے آئس ہاکی کے زمرے میں ہمالین ریڈ نے پہلی پوزیشن حاصل کی، جبکہ گوشن ریڈ نے رنر اپ پوزیشن حاصل کی۔ انتخابی کمیشن نے چناؤ سے متعلق کسی بھی طرح کی سرگرمیوں میں بچوں کو استعمال کیے جانے سے متعلق سخت ہدایات جاری کی ہیں۔ کمیشن نے سیاسی پارٹیوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ پوسٹرز لگانے، پرچے تقسیم کرنے، انتخابی ریلیوں اور چناؤ میٹنگوں میں کسی بھی صورت میں بچوں کو شامل نہ کریں۔ کمیشن نے خبردار کیا ہے کہ کمیشن نے کسی بھی شکل میں بچوں کے استعمال کو بالکل بھی برداشت نہ کرنے کی پالیسی اختیار کی ہے۔
تعلیم کے مرکزی وزیر دھرمیندر پردھان نے آج نئی دلی کے نیشنل بال بھون میں 2 روزہ الاس میلے کا افتتاح کیا۔ وزارت تعلیم آج اور کل الاس میلے کا اہتمام کر رہا ہے تاکہ الاس نوبھارت ساکشرتا کاریہ کے تحت قومی اور ریاستی سطح کی مختلف سرگرمیوں کی نمائش کی جا سکے۔ مختلف ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے 7,000 شرکاء سمیت تعلیم کی وزارت اور مختلف تنظیموں کی 100 سے زیادہ معزز شخصیات اس تقریب میں شرکت کر رہی ہے۔ سری نگر جموں قومی شاہراہ پر آج حکام نے رامبن ضلع میں کئی مقامات پر سڑک کی مرمت کرنے کے لیے ٹریفک کو معطل کر دیا تھا۔ ہمارے نمائندے کے مطابق حالیہ برفباری اور شدید بارش کے بعد ناشری اور بانیہال کے درمیان کئی مقامات پر آرٹریل روڈ کو شدید نقصان پہنچا تھا، جس کی مرمت کرنا ناگزیر تھا۔ ایس ایس پی نیشنل ہائی وے روہت باسکوترا نے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر مختلف مقامات پر جاری کام کا معائنہ کیا۔ دریاسنا قومی شاہراہ کی موجودہ صورتحال اور بحالی کے کام کا جائزہ لینے کے بعد ہی رات دیر گئے تک شاہراہ پر کل ٹریفک کی آواجاہی سے متعلق فیصلہ کیا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران موسم عام طور پر خشک رہنے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 8.7 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت -2.4 ڈگری سیلسیس اور ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18.8 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 6 ڈگری سیلسیس تھا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔